بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں ایم جے اسٹوڈیو اپنے ہوسٹ محمد جمال کے ساتھ. آج 3 فروری 2020 ہے. سعودی عرب کے مختلف بینکوں سے آج کا تازہ ترین سعودی ریال ریٹ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اگر آپ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ آج سعودی عرب کے مختلف بینکوں میں پاکستان، انڈیا، نیپال اور بنگلہ دیش کے لیے سعودی ریال کا کیا ریٹ چل رہا ہے, اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے, چینل کو سبسکرائب کیجیے. ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں آج کے تازہ ترین ریال ریٹ سے. سب سے پہلے آغاز کریں گے تحویل الراجی سے. تحویل الراجی پاکستان کے لیے آج اس وقت ایک ریال کو اوپننگ ایکسچینج ریٹ دے رہا ہے 40.64 روپے کا. انڈیا پیسے بھیجیں گے تحویل الراجی سے, ایک ریال کو اوپننگ ایکسچینج ریٹ ملے گا 18.74 روپے کا. نیپال کے لیے تحویل الراجی آج ایک ریال کو اوپننگ ریٹ 29.41 روپے, جبکہ بنگلہ دیش پیسے بھیجنے پہ تحویل الراجی اس وقت ایک ریال کا ایکسچینج ریٹ آفر کر رہا ہے 22.46 روپے کا. دوسرے نمبر پر ہمارے پاس موجود ہے فوری بینک. فوری بینک پاکستان کے لیے آج ایک ریال کو اوپننگ ریٹ 40.72 روپے کا. انڈیا پیسے بھیجیں گے فوری بینک سے, ایک ریال کا ریٹ ملے گا 18.72 روپے کا. نیپال کے لیے فوری بینک اس وقت ایک ریال کو اوپننگ ایکسچینج ریٹ دے رہا ہے 30.06 روپے کا, جبکہ بنگلہ دیش پیسے بھیجیں گے فوری بینک سے, ایک ریال کا ریٹ ملے گا 22.46 روپے کا. تیسرے نمبر پر ہمارے پاس موجود ہے STC پے اپلیکیشن. جن لوگوں نے یہ اپلیکیشن اپنے موبائل فون میں انسٹال کر رکھی ہے وہ کسی وقت بھی اس اپلیکیشن کے ذریعے سے پاکستان، انڈیا، نیپال اور بنگلہ دیش پیسے بھیج سکتے ہیں. پاکستان کے لیے آج STC پے اپلیکیشن ایک ریال کو اوپننگ ریٹ دے رہا ہے 40.82 روپے کا, 15 ریال آپ کو فیس ادا کرنی ہوگی. دوسرے نمبر پر ہمارے پاس موجود ہے STC کا انڈیا کے لیے ریٹ 18.74 روپے. نیپال پیسے بھیجیں گے STC پے اپلیکیشن سے, ایک ریال کا ریٹ ملے گا 30.05 روپے کا, جبکہ بنگلہ دیش کے لیے STC پے اپلیکیشن ایک ریال کو اوپننگ ریٹ دے رہا ہے 22.55 روپے کا. ایسی اسی کے بعد ہم بات کرتے ہیں انجاز بینک کے حوالے سے. انجاز بینک آج پاکستان کے لیے اس وقت ایک ریال کو اوپننگ ایکسچینج ریٹ 40.79 روپے کا. انڈیا پیسے بھیجتے ہیں انجاز بینک کے ذریعے سے, ایک ریال کا ریٹ ملے گا 18.75 روپے کا. نیپال کے لیے انجاز بینک آج ایک ریال کو اوپننگ ایکسچینج ریٹ 29.95 روپے, اور بنگلہ دیش پیسے بھیجنے پہ آپ کو ایک ریال کا ریٹ ملے گا 22.44 روپے کا انجاز بینک سے. آخر میں بات کرتے ہیں NCB کوئک پے الاہلی بینک کے حوالے سے. آج کوئک پے سے پیسے پاکستان بھیجیں گے, ایک ریال کو اوپننگ ایکسچینج ریٹ ملے گا 40.27 روپے کا. انڈیا کے لیے NCB کوئک پے الاہلی بینک ایک ریال کو اوپننگ ایکسچینج ریٹ 18.62 روپے کا. نیپال پیسے بھیجنے پہ NCB کوئک پے الاہلی بینک ایک ریال کا ریٹ دے گا 29.56 روپے کا. اور اگر آپ بنگلہ دیش پیسے بھیجتے ہیں NCB کوئک پے الاہلی بینک سے تو ایک ریال کا اوپننگ ریٹ چل رہا ہے 22.39 روپے کا. یہ تھے آج سعودی عرب کے مختلف بینکوں کے سعودی ریال کے اوپننگ ایکسچینج ریٹ. آپ کو بتا چلوں کہ اوپننگ ایکسچینج ریٹ کسی وقت بھی تبدیل ہو سکتے ہیں, سارا دن بینک میں ریٹ ایک جیسا نہیں رہتا. آپ جس بینک سے پیسے بھیجیے آپ کو جو ریال کا ریٹ ملے ہمیں ضرور کمنٹ کیا کیجیے, ساتھ میں بینک کا نام لکھا کیجیے تاکہ ہم اس کو مزید اپڈیٹ کر سکیں. سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے چینل MGH اسٹوڈیو کو سبسکرائب کیجیے, بیل آئیکون پریس کیجیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے.